بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. أبي أجمعين أما بعد. نئے سال کی مبارکباد دینے کی کوئی شرعی اصل نہیں ہے اور نہ ہی سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کتاب عزیز قرآن کریم کی مشروعات پر دلالت کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی آپ سے اس کی پہل کرے تو اس کے جواب میں خیر مبارک کہہ دینے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ سے کہے کہ کلو آمتن و انت بخیر یا فی کل آمن و انت بخیر کہے تو کوئی معنی نہیں کہ آپ بھی اسے اس کے جواب میں اسی طرح کا کلمہ کہہ کر و انت کذالک آپ بھی ہر سال بخیر رہیں اور اللہ تعالیٰ سے ہر بھلائی کے لیے اپنے اور آپ کے لیے دعا گو ہیں، یا اسی سے ملتا جلتا کوئی دعا یا جملہ کہہ سکتے ہیں۔ البتہ خود اس میں پہل کرنے کے بارے میں کوئی اصل بنیاد معلوم نہیں۔ بعض دوسرے مواقع پر بھی یہی سوال کیا جاتا ہے، تو اس کا جواب سب سے آسان یہی ہے کہ اگر کوئی آپ کو مبارکباد دے تو اس کا جواب دیجئے۔ معاشرے میں خیر کے ساتھ رہنا انسان کی بھلائی ہے اور یہی دین اسلام کی کا فطری ہونے کی دلیل ہے، لیکن خود کبھی پہل نہ کرے، یہی اس مسئلے میں ثواب موقف ہے۔ اگر کوئی شخص مثلا آپ کو کہے کہ آپ کو نیا سال مبارک ہو تو جواباً آپ غصہ نہ فرمائیں اور طنز بھی نہ کریں اور اس سے سوال جواب نہ کریں، بلکہ جواب میں کہیں کہ آپ کو بھی مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے اس سال کو خیر و برکت والا بنا دے۔ یعنی اچھی بات مجھ سے نکالنا، دعا کرنا، دعا دینا، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میٹھی بات بولنا بھی صدقہ ہے، لیکن آپ خود اس میں ابتدا نہ کیجیے، کیونکہ ایسی کوئی بات ہمیں شرن نہیں ملی، اور اگر کہہ بھی دیا تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ میری رائے میں نئے سال کی مبارکباد دینے میں کوئی حرج نہیں، البتہ یہ شریعت سے ثابت نہیں ہے، لیکن ہم لوگوں سے یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کے لیے یہ سنت ہے کہ نئے سال کی ایک دوسرے کو مبارکباد دیں، لیکن اگر کوئی ایسا کر لے تو کوئی حرج بھی نہیں، کوئی گناہ کا کام نہیں ہے۔ لہذا معاشرے میں خیر کو پھیلانا اور شر کو ختم کرنے کے لیے حکمت اور دانائی کا تقاضا یہی ہے کہ ہم کوشش کر کے لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے معاملات کو رکھیں، اور جب بھی کوئی ہمیں کسی نئے سال کی مبارکباد کہہ دے تو اس کا بہترین طریقے سے جواب دیجیے، کیونکہ زمانے میں یہ اب عام رواج ہو چکا ہے۔ اگرچہ اب ہم اس سے کچھ کمی آ رہی ہے الحمدللہ، کیونکہ لوگوں کے پاس علم آنے لگا ہے، حالانکہ اس سے قبل تو نئے سال کی مبارکباد والے کارڈوں کا تبادلہ ہوا کرتا تھا۔ اگر وہ ایسے کہیں کہ نیا سال مبارک ہو تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کی گزشتہ برس کے گناہوں سے درگزر فرمائے اور آئندہ برس میں آپ کی مدد فرمائے، یا اس جیسا کوئی کلمہ آگے سے کہہ دیا جائے۔ تو عزیز دوستو، آپ کو نئے سال کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا کہ حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ اس شخص پر رحم کرے جو یہ جان لے کہ اس کی ہر سانس موت کی طرف ایک قدم ہے، پس وہ نیک اعمال انجام دینے میں جلدی کرے، اپنی امیدوں کو کم کر لے۔ حضرت امام زین العابدین لوگوں کو دعا کا سلیقہ سکھاتے ہوئے فرماتے ہیں، مجھے اس وقت تک زندہ رکھ یا اللہ، مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک میری زندگی تیری اطاعت و فرما برداری میں کام آئے، اور جب وہ شیطان کے چراگاہ بن جائے تو مجھے اپنی طرف اٹھا لے۔ عزیز دوستو، جب بھی نیا سال آتا ہے تو لوگ خوشیوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی عمر لمبی ہو، اور لوگ بھی ایک دوسرے کو یہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں زندہ رہنا چاہتے ہیں اور جانے کے لیے تیار نہیں۔ اس کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمیشہ باوضو رہا کرو، اس سے اللہ تمہاری عمر زیادہ کر دے گا۔ اور امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لڑائی جھگڑوں سے اجتناب کیا کرو، اس سے تمہاری عمریں لمبی ہوں گی۔ آپ فرماتے ہیں، اگر تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری عمر بڑھا دے تو اپنے والدین کو خوش رکھو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے گھر والوں کے ساتھ نیک سلوک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی عمر کو بڑھا دیتا ہے۔ امیر المومنین حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کوئی دن اولاد آدم پر ایسا نہیں گزرتا کہ ان کو
کہا نہ جائے کہ اے اولاد آدم میں نیا دن ہوں اور تم پر گواہ ہوں، مجھ میں اچھی بات کہو اور بہتر عمل انجام دو تاکہ روز قیامت تمہارے لیے گواہی دوں، میرے جانے کے بعد تم ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکو گے۔ حضرت امام زین العابدین نے فرمایا، مسکین ہے آدم کا بیٹا، ہر روز اس کی زندگی کا ایک دن کم ہو جاتا ہے، اگر اس کا مال کم ہو جائے تو وہ غمگین ہو جاتا ہے، جبکہ دولت کی جگہ دولت لے سکتی ہے مگر زندگی دنیا کو کوئی چیز نہیں پلٹا سکتی، یہ صرف ایک بار ملا کرتی ہے۔ اسی لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کلو دعائن محجوب حتی یصلی علی محمد و آل محمد، ہر دعا اس وقت تک پردہ حجاب میں رہتی ہے جب تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت پر درود نہ بھیجا جائے۔ آپ نے ہم نے جانا کہ ہر شخص عمر کو ضائع کرنے سے بچے اور نقصان میں، امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جیسے فرمایا کہ نقصان میں ہے وہ شخص جس نے اپنی عمر کو ضائع کر دیا، اور قابل رشک ہے وہ جس نے اپنی عمر اپنے رب کی اطاعت میں بسر کی۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو یہ دیکھ رہا ہے کہ روزانہ اس کی ذات اور عمر سے ایک دن کم ہو رہا ہے، نہیں لیکن وہ پھر بھی موت کی تیاری نہیں کرتا۔ مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو یہ دیکھ رہا ہے کہ روزانہ اس کی ذات اور عمر سے ایک دن کم ہو رہا ہے لیکن پھر بھی وہ موت کی تیاری نہیں کرتا۔ تو عزیز دوستو، یہ تھا ایک پیغام، اور پیغام یہی ہے کہ کوشش کرو زندگی کا ہر لمحہ اپنی طرف سے ہر کسی کے ساتھ اچھے سے اچھا گزارا، کیونکہ زندگی نہیں رہتی پر اچھی یادیں ہمیشہ زندہ رہتی ہیں۔ یاد رکھیں، زندگی میں ایک ایسے انسان کا ہونا بہت ضروری ہے جس کو دل کا حال بتانے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہ پڑے۔ اور یاد رکھیں، روٹی کے لیے اس زندگی میں ہم کتنا جھوٹ بولتے ہیں، روٹی کا نوالہ منہ میں ڈالنے کے بعد بھی ہم اللہ کے محتاج ہیں، اور وہ چاہے تو اس نوالے کو حلق میں پھنسا دے، سانس ہماری بند کر دے اور ہم مر جائیں، اتنے محتاج ہو کر بھی ہم اتنے نافرمان، اور اس کی رحمت تو دیکھو سب نافرمانیوں کے باوجود بھی نوازتا چلا جاتا ہے اور نوازتا چلا جاتا ہے۔ اللہ رب کریم ہم سب کا یہ نیا سال مبارک کرے اور ہماری زندگی میں بھلائیاں پیدا کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔